من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر کس نے دیا؟ ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک مکمل واچ کریں تاکہ آپ کو ساری معلومات حاصل ہو سکے، لیکن ایک گزارش ہے ان ویور سے جو چینل کے اوپر نئے ہیں کہ ویڈیو کے نیچے جو لال رنگ کا بٹن ہے وہاں سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیں تاکہ ایسی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک بڑی آسانی کے ساتھ پہنچ رہے۔ ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ سیر کی کتب میں مرقوم ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دے دیا گیا۔ آپ کے وصال شریف کے وقت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سرحانے بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا ہے، میرے بھائی تمہیں زہر کس نے دیا؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے میرے بھائی اس لیے دریافت کرتا ہوں کہ تم اسے موت کے گھاٹ اتار دو۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگر وہی شخص ہے جس پر مجھے شبہ ہے تو اس کا بدلہ لینے کے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے، اگر وہ نہیں ہے تو میں نہیں چاہتا کہ کسی ناحق کا خون بہاؤں۔ معروف قول یہی ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یزید بلدیہ کے لالچ دینے میں آپ کی زوجہ جدہ نامی عورت نے زہر دیا تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال شریف ربیع اول شریف کے اول میں 50ویں ہجری میں ہوا تھا۔ تو جن دوستوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ معلومات دوستوں تک بھی پہنچ سکے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ خدا آپ کا مارا نگہبان رہے۔ آمین یا رب العالمین۔